अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम आपको वाक़या सुनाने वाले हैं पीराने पीर दस्तगीर गौसुल आज़म और एक हसीन औरत और जिन का। नाज़रीन, आखिर वह औरत ऐसा क्या काम करती थी जो जिन उस औरत पर आशिक हो गया। वह जिन इतना जिद्दी था कि उस औरत को छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहा था। फिर किस तरह से उस जिन से उस औरत को छुटकारा मिला, तो आइए नाज़रीन देखते हैं यह सब कुछ आज की इस वीडियो में। नाज़रीन, ईरान के शहर इस्फहान में एक शख्स अपनी बीबी के साथ रहा करता था। उसकी बीबी बेइंतहा खूबसूरत थी और उसके हुस्न के वहाँ हजारों दीवाने थे। शादी से पहले उस औरत के बहुत सारे आशिक थे और उनके नसीब अच्छे थे कि उसकी शादी एक निहायत ही नेक इंसान से हो गई जो कि इज्जतदार और गैरतमंद था। अब शौहर चाहता था कि उसकी बीवी को कोई गैर मर्द ना देखे और बीवी अक्सर बाहर निकलती थी और शौहर की बात ना मानती थी। उसका शौहर उसे समझाता कि नामहरम सिर्फ इंसान मर्द ही नहीं होते बल्कि जिन्नात मर्द भी होते हैं। और देखिए बेगम, आपके यह जो बाल हैं ना, यह निहायत ही खूबसूरत और हसीन हैं और ख़ास तौर पर तुम्हारी आँखें जिन्नात औरत के आशिक बन जाते हैं। ना समझ बेगम शौहर की बात ना समझी और शौहर की एक भी ना सुनी। हुआ कुछ यूँ कि एक बार वह किसी वीरान जगह से गुजर रही थी जहाँ एक बहुत ही घना पेड़ था। शाम ढलने ही वाली थी और वह औरत उस पेड़ के नीचे से गुजर गई। फिर शौहर के आने से पहले खाना बनाने लगी। उसका शौहर जब काम से वापस आया और बीबी से कहा कि खाना लगा दो, तो बीबी उसकी बात सुन ही नहीं रही थी। उसने फिर से आवाज़ दी, बेगम खाना लगा दो, लेकिन बीबी खोई खोई लगी। अगली बार फिर से शौहर बोला, इशा की नमाज के लिए मुझे मस्जिद भी जाना है, लेकिन बीबी जिसने एक बार फिर कोई जवाब ना दिया, वह उसके करीब गया, उसके कंधे पर हाथ रखा तो वह थरथराने लगी और ज़मीन पर गिरकर झटके खाने लगी। उसको ज़मीन पर तड़पता हुआ देखकर शौहर के हाथ पैर फूल गए और उसको कुछ समझ नहीं आया कि वह किसके पास जाए जो उसकी बीवी का इलाज कर सके। वहाँ करीब ही एक हकीम की दुकान थी। शौहर उनके पास चला गया और कहा कि जल्दी घर चलिए हकीम साहब, मेरी बीवी को ना जाने क्या हो गया है। हकीम साहब ना समझने वाली कैफियत में उसके साथ घर आए तो देखा बीबी बेहोश पड़ी हुई है। उसके मुंह से झाग निकल रहे थे और उसके हाथ मुड़े हुए थे। शौहर हैरान होते हुए कहने लगा, कहीं मेरी बीबी दुनिया से तो नहीं चली गई। हकीम साहब ने कहा, नहीं, इसकी मौत वाकई नहीं हुई है, बस इसकी नब्ज़ बहुत धीमी चल रही है। दोनों ने उसको बिस्तर पर लिटा दिया। हकीम साहब ने कोई दवाई दी और कहा, यह दवा इनको खिला देना, यह ठीक हो जाएंगी। लेकिन वह कोई आम बीमारी तो थी नहीं नाज़रीन, वह ऐसी बीमारी थी कि जिसकी वजह से वह औरत किसी वक्त भी किसी के सामने भी तड़पने लगती थी और दर्द से बिलखती हुई ज़मीन पर जा गिरती थी। और कभी कभी तो ऐसा होता था कि वो किसी बाजार से जा रही होती थी तो अचानक बिला किसी वजह से चलते चलते ज़मीन पर गिरकर तड़पने लगती। हैरत की बात तो यह थी कि वह थोड़ी देर के बाद बिल्कुल सही हो जाती और अनजाने में कहती कि मुझे क्या हुआ था, यानी उसे बेहोशी में पता भी नहीं चलता था कि उसके साथ क्या हो रहा था, क्या बीत रहा था। शौहर और सब घर वाले परेशान, आखिर इसको हो क्या जाता है। बस शौहर को अपनी बीबी की सख्त फिक्र थी। घर में उसकी जो हालत होती थी वह तो होती ही थी। उस वक्त शौहर उसके पास होता था और कभी वह अकेले भी होती थी, लेकिन जब वह सरेआम लोगों के सामने गिरती, कभी कभी उसकी हालत ऐसी हो जाती कि लोग देखकर उस औरत का मजाक बनाते। कोई उसके सर पर तंज मारता, देखो अपनी बीवी को संभाल कर रखो, बुरी बला का साया हो गया है, इसको किसी फकीर के पास ले जाकर ताबीज वगैरह पहना दो ताकि यह सही हो जाए। शौहर ने उसका हर तरह का इलाज करवा लिया, हर तरह के टोटके कर लिए, हकीम की दवाइयाँ भी खा ली और उसकी तबीयत
संभलने का नाम ही नहीं ले रही थी। अब वह बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। एक दिन उसके किसी पड़ोसी ने कहा था कि दूर एक पहाड़ के पास दरख्त मौजूद है, दरख्त के नीचे दरवेश बैठते हैं, उनके पास चले जाओ। वह दरवेश अल्लाह वाले के पास पहुंचा। वीराने में दरवेश अल्लाह वाले मौजूद थे। उन्होंने जब उस आदमी को देखा तो कहा, बताओ किस वजह से आए हो? उसने कहा, हुजूर मेरी बीवी बहुत सख्त मुश्किल में है, इसकी तबीयत ख़राब हो जाती है, कई सालों से इसके साथ यही मसला है, लेकिन वह ऐसे बीमार पड़ती है कि मैं सख्त शर्मिंदा हो जाता हूँ, आप ही कुछ कर दीजिए। दरवेश ने कहा, मैं इसको तावीज़ देता हूँ, यह तावीज़ इसको पहना दो, इसकी हिफाजत होगी, लेकिन याद रखना तुम्हारी बीवी इतनी आसानी से ठीक होने वाली नहीं है, तुम्हें इसको घर से बाहर नहीं निकलने देना। ख्याल रखना इस बात का तुम्हें अपनी बीवी की फ़िक्र होनी चाहिए, इस बात पर कि वह घर से अकेले क्यों निकलती है, तुमने इसको घर से बाहर अकेले नहीं निकलने देना। शौहर ने कहा, आप मुझे बात तो बताइए कि क्या बात है? दरवेश ने कहा, नहीं मैं तुम्हें नहीं बता सकता, मुझे इस बात बताने का कोई हुक्म नहीं है, बस अपनी बीबी का ख्याल रखो। उसके बाद वह नेक शौहर अपने घर आ गया और ताबीज अपनी बीबी के गले में डाल दिया। उसने बीबी से कहा कि याद रखना तुम्हें घर से बाहर नहीं जाना है, तुम्हें कोई भी काम हो मुझे बताओ, मैं आकर तुम्हारा काम कर दूंगा। वह कभी कभी शौहर को चिल्लाते हुए कहती कि तुम घर से निकल जाओ, तुम मेरे पास नहीं आ सकते, तुम मेरे कुछ नहीं लगते हो। वह अपने शौहर को पहचानने से इनकार करती थी। उसकी ऐसी अजीबोगरीब तबीयत को देखकर शौहर तो बेजार हो गया था, लेकिन क्योंकि वह फर्माबरदार था इसीलिए अपनी बीबी का बराबर ख्याल रखता रहा। एक दिन वह थक हार कर उन दरवेश अल्लाह वाले के पास ले गया और वहाँ बैठकर रोने लगा। दरवेश ने अल्लाह वाले ने कहा, मेरे बच्चे तुमको बात को समझना पड़ेगा, देखो कई साल हो गए हैं तुम्हारी बीवी का इलाज हो रहा है, लेकिन तुम्हारी बीवी का एक ऐसा काम करती है जिसकी वजह से तावीज भी उस पर असर नहीं कर रहा, जबकि हमने इस पर दम भी किया है, पढ़कर फूका भी है, लेकिन बराबर वह एक ऐसा काम करती है जिसकी वजह से इसकी पकड़ हो रही है, इसीलिए बेहतर है कि तुम बगदाद शरीफ चले जाओ। शौहर ने हैरत से पूछा कि बगदाद शरीफ क्यों चला जाऊं? वहाँ पर कोई बहुत बड़े दरवेश या फ़कीर मौजूद हैं क्या? शौहर कहने लगा, मैं तो आपके पास आता हूँ, आपके पास तावीज़ का असर नहीं हो रहा है। तो दरवेश ने कहा, हाँ यह बात तो सही है, कई सालों से तुम्हारी बीवी का इलाज हो रहा है, हकीम के पास भी दवाई चली थी, दवाइयाँ भी खिला दी, यह टोटके वो टोटके भी कर लिए, यहाँ तक कि मैंने इस पर दम करके भी देख लिया, लेकिन इसकी हालत वैसी की वैसी ही है, वह जैसे पहले दिन थी वैसी अब भी है। फ़कीर अल्लाह वाले ने कहा, तुम एक काम करो कि बगदाद में चले जाओ। उसने कहा, बगदाद में कौन रहता है, बगदाद में क्यों चले जाऊं? दरवेश अल्लाह वाले ने कहा, बगदाद में पीराने पीर रोशन ज़मीर कुतुब जिलानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौस पाक रहमतुल्लाह अलैहि रहते हैं, तुम उनके पास चले जाओ और मुझे उम्मीद है कि वह ज़रूर तुम्हारी बीवी का इलाज कर देंगे और कभी भी यह बीमारी पलट कर नहीं आएगी। वह शख्स कहने लगा, यह कौन हजरत हैं? दरवेश अल्लाह वाले ने कहा, मैं तो दरवेश हूँ, ना वह तो दरवेश के दरवेश हैं, बगदाद के बादशाह हैं और उनको अल्लाह ताला ने वह इल्म व अमल अता फरमाया है, वह करामत दी है, वह चीज़ अता की है जो ज़रूर तुम्हारी बीवी को शिफा याबी अता करेगी। यकीन के साथ उनसे इलाज करवाना, बेशक शिफा देने वाला तो अल्लाह ताला है, लेकिन होते हैं ना कुछ बड़ी हस्तियाँ, कुछ बड़े अल्लाह के बली, उनकी दुआ में हर मर्ज का इलाज होता है, उनकी दुआओं में इतना असर है कि जिसके लिए भी दुआ मांगते हैं वह अल्लाह ज़रूर कबूल करता है। उस दरवेश अल्लाह वाले ने इतने यकीन और भरोसे से यह बात कही कि वह शौहर कहने लगा, हाँ आपकी बात पर मैं अपनी बीवी को लेकर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैहि के पास जाऊंगा, लेकिन क्या वह मेरी बात को सुनेंगे? दरवेश ने कहा, वह सबकी मदद करते हैं, अल्लाह ताला ने उनका दिल
بہت بڑا بنایا ہے، وہ سب کے کام آتے ہیں، جاؤ تم کبھی مایوس نہیں ہوگے۔ اب اس نے اپنی بیوی کو تیار کیا، وہ کسی بھی طرح اس کے ساتھ جانے کو راضی نہیں تھی۔ اس کی بیوی کہنے لگی، میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کہتے ہیں نا باہر نہیں نکلوں، ہاں میں گھر سے قدم نہیں نکالوں گی، آپ کی بات مانوں گی، لیکن باہر نہیں جاؤں گی۔ اور وہ اپنی زبان سے بیان کرنے ہی والا تھا کہ اسے اچانک درویش کی بات یاد آ گئی۔ درویش نے اس سے کہہ دیا کہ تم تمہاری بیوی کو ہرگز یہ نہیں بتاؤ گے کہ تم کہاں لے جا رہے ہو، اس سے تمہاری بیوی ہرگز راضی نہیں ہوگی۔ شوہر نے بیوی کو سمجھایا، اب دیکھو نا بیوی، تماشا مت بن گیا ہے، لوگ ہمارا جینا حرام کر رہے ہیں، تمہارا بھی اور ہمارا بھی۔ تم اس چیز سے پریشان ہو، تم سالوں سے اس تکلیف کو جھیل رہی ہو، اور مجھے بھی تمہاری وجہ سے درد ہو رہا ہے، چلو ہم وہاں چلتے ہیں۔ میں نے ان کی بہت تعریف سنی ہے اور کہتے ہیں کہ وہ تمہارے لیے دعا کریں گے، نہ تو انشاءاللہ تم ٹھیک ہو جاؤ گی۔ وہ پھر سے ڈر رہی تھی، اس نے کہا، نہیں میں وہاں نہیں جاؤں گی۔ درویش اللہ والے نے اس شوہر سے ایک بات کہی تھی کہ تمہاری بیوی وہاں جانے سے انکار کرے گی تو تم بس کہہ دینا کہ غوث اعظم کے پاس جانا ہے اور بس تمہیں چلنا ہے تو وہ چل پڑے گی۔ جب شوہر نے جلال میں آ کر غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا نام لیا تو پھر وہ ڈر کے مارے اس کے ساتھ ہو گئی۔ کئی دنوں کا سفر طے کر کے وہ شخص غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے مرید سے ملا اور حضور غوث پاک سے ملنے کی اجازت طلب کی تو کہنے لگے، تم کس مقصد کے لیے آئے ہو؟ اس نے کہا، میری بیوی بہت ہی بیمار ہے اور میں بس پیرانے پیر کو اس کو دکھانے چاہتا ہوں۔ مرید نے کہا، چلو ٹھیک ہے، پہلے میں جاؤں ان کے پاس، اگر وہ اجازت دیں گے تو تم اپنی بیوی کو لے کر آ جانا۔ مرید پیرانے پیر کے پاس گیا، پیرانے پیر سے کہا، کوئی مسافر آپ سے ملنے آیا ہے، بہت پریشان ہے، بہت ہی مشکل میں ہے۔ پیرانے پیر دستگیر نے کہا، اس کو اندر لے آؤ۔ اب وہ شوہر بہت ہی اذیت ناک حالت میں سیدنا پیرانے پیر کے پاس آیا اور حاضر ہو کر عرض کیا، حضرت میں بہت دور سے آیا ہوں، میں نے آپ کا بہت نام سنا ہے، بہت زیادہ آپ کی تعریفیں سنی ہیں۔ ہمارے شہر میں بہت سے درویش اللہ والے ہیں، لیکن عقیدت میں نے آپ کی دیکھی ہے، ان لوگوں کے اندر بھی اور باہر بھی میں بہت زیادہ مصیبت میں ہوں، آپ میرے لیے دعا فرما دیں۔ پیرانے پیر دستگیر نے کہا، بتاؤ کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا، میں اصفہان کا رہنے والا ہوں حضرت، میری ایک بیوی ہے جس کو اکثر ایسا عجیب و غریب خطرناک دورہ پڑتا ہے کہ اسے کسی بات کا ہوش نہیں رہتا۔ 10 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، میں تھک گیا ہوں۔ کسی حکیم نے بتایا تھا کہ اس کو مرگی کا دورہ پڑتا ہے، آپ مجھے بتائیے کہ مرگی کا دورہ ہوتا کیا ہے، مجھے تو بات سمجھ میں نہیں آتی۔ حکیم کے علاج کے بعد میں نے اس کو کسی درویش اللہ والے کو بھی دکھا دیا، انہوں نے تعویذ بھی دیا، لیکن اس پر کسی تعبیر کا اثر بھی نہیں ہوتا۔ پیرانے پیر دستگیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، کیا تمہیں کسی پیر، فقیر، درویش نے یہ بات بتائی کہ تمہاری بیوی کے ساتھ معاملہ کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگا، نہیں مجھے کسی نے یہ بات نہیں بتائی، ہاں بس اتنا بتایا کہ اس کو مرگی کا دورہ پڑتا ہے اور جو بھی اس کی حالت ہو جاتی ہے ہم سب کے سامنے ہے، لیکن جو کچھ اس کے ساتھ ہوتا ہے حضرت، اس کو دیکھ کر میری آنکھوں سے خون کے آنسو بہتے ہیں، میں برداشت نہیں کر پاتا اور یہ تو بھگت رہی ہے اور میں بھی اس کے ساتھ ساتھ اس غم کو جھیل رہا ہوں۔ بس ایک درویش اللہ والے تھے جنہوں نے کئی سالوں کے بعد مجھ سے کہا کہ جاؤ پیرانے پیر دستگیر کے پاس، میں بڑے یقین کے ساتھ آپ کے پاس آیا ہوں کیونکہ انہوں نے آپ کی بہت تعریف کی ہے کہ اب آپ ہی مجھے بتائیے میں کیا کروں، میری بیوی کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اس کو جو بیماری ہے جس کی وجہ سے نہ تو یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کیا کر رہی ہے اور اس سے تو کچھ یاد بھی نہیں رہتا، وہ گندی ہوا ہے جو انسانی دماغ سے نکل کر تمام جسم میں پھیل جاتی ہے، جس کی وجہ سے انسان زمین پر گر جاتا ہے، اس کے منہ سے جھاگ بہنے لگتے ہیں۔ یہ بعض اوقات جنات کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، جبکہ جنات میں سے خبیث مخلوق انسانی دماغ پر قبضہ جما لیتی ہے۔ ایسا تو
ایسا یا تو انسانی شکل اور صورت پسند آنے کی وجہ سے ہوتا ہے یا صرف تکلیف پہنچانے کی وجہ سے جنات حرکتیں کرتے رہتے ہیں۔ اس کے بعد پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، ابھی تمہاری بیوی کے ساتھ معاملہ ہو رہا ہے، نہ بہے کوئی اور نہیں، اس کو کرنے والا خبیث جنات ہے، وہ وادی سرندیب کا رہنے والا ہے۔ تم نے کبھی سرندیب کی وادی کا نام سنا ہے؟ تو کہنے لگا، نہیں حضرت، میں نے تو نہیں سنا۔ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، وہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کے نقش قدم ہیں، وہاں پر ان کے قدم مبارک کا نشان ہے۔ ایک بہت بڑی پہاڑی ہے جہاں پر اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے علاوہ جنات بھی رہتے ہیں۔ تمہاری بیوی کو جو جن تنگ کر رہا ہے وہ بے حد شرکس اور نافرمان جن ہے، جو کہ اس پر حملہ کرتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو دورے پڑتے ہیں، اور اس جن کا نام خانے سے جو تمہاری بیوی کی خوبصورتی دیکھ کر اس پر فدا ہو گیا ہے۔ یہ واقعہ اس دن پیش آیا جس دن تمہاری بیوی اس پیڑ کے نیچے سے گزری۔ تمہاری بیوی وہاں سے گزری، وہ وہیں بیٹھا ہوا تھا، اور جیسے ہی اس نے تمہاری بیوی کے حسین بالوں کو دیکھا، وہ اس کے اندر داخل ہو گیا اور اس کو طرح طرح سے تکلیف پہنچانے لگا۔ وہ اتنا بدبخت ہے کہ اتنی آسانی سے نہیں جائے گا، چاہے کچھ بھی عملیات کر لیے جائیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ کی ذات پر برابر یقین رکھو، اور جو بات میں کہوں اب وہی عمل تم نے اپنی بیوی کے ساتھ کرنا ہے، ڈرنا نہیں ہے۔ جب تم اپنے گھر جاؤ تو اپنی بیوی کا خاص خیال رکھو، اور جب تمہاری بیوی پر دورہ آئے اس کے کان میں معوذتین پڑھنا۔ ناظرین، معوذتین قرآن پاک کی آخری 2 صورتوں کو کہا جاتا ہے جس میں ہر جادو، ہر شے کی پناہ ہے۔ اسی رات اس کی بیوی پر دورہ پڑا، اس کی بیوی عجیب طرح کی آوازیں نکالنے لگی، بالکل وہی حالت جو اس کی ہوتی تھی۔ اس کے ہاتھ پیر مڑ رہے تھے، اس کے منہ سے جھاگ نکل رہے تھے، وہ چیخ رہی تھی۔ شوہر نے اسی وقت معوذتین قرآن پاک کی 2 صورتیں پڑھیں اور کان میں بولا، آج کے بعد پھر نہ آنا میری بیوی کے پاس ورنہ ہلاک ہو جائے گا۔ شوہر نے اتنے یقین کے ساتھ یہ بات کہی تھی کہ ایک دم سے اس کی بیوی کو جھٹکا لگا اور اس کے اندر سے کوئی کالی چیز سی باہر آئی، اور کوئی انسان تو تھا نہیں بلکہ وہ کوئی خطرناک جن ہی تھا جس کی شکل بہت زیادہ بگڑی ہوئی تھی۔ وہ کہنے لگا، مجھے اتنی آسانی سے نکال نہیں سکتا، میں تجھ سے بدلہ لوں گا، تیری بیوی کا میں برسوں پرانا عاشق ہوں اور تو مجھے اس سے الگ کرنا چاہتا ہے۔ شوہر نے کہا، تجھے ان شرطوں کا واسطہ جن کا میں نے تیرے سامنے برد کیا ہے، تجھے میرے رب کا واسطہ یہاں سے چلا جا، تیری وادی شردیپ ہے، یہاں نہیں ہے، تو جہاں سے آیا ہے وہاں چلا جا، تیرے لیے انسان نہیں بلکہ وہ جگہ بنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تم جناتوں کو جو مخصوص جگہ دی ہے وہاں جا کر رہو، انسانوں کو تنگ کرنا بند کر دو۔ اور وہ جن بہت جدی اور شرکش اور بہت ہی نافرمان تھا، اس کی بات نہیں مانی، پھر سے کوشش کرنے لگا کہ اس کی بیوی کے اندر چلا جائے، لیکن پیران پیر نے جو اس کو برد بتایا تھا وہی برد کرتے جا رہا تھا۔ اس برد کا اس جن پر ایسا قہر برسا کہ وہ بار بار کوشش کرنے پر بھی اس عورت کے پاس نہیں آ پا رہا تھا، لیکن اس کا وہاں سے جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وہ اس عورت کو اور تکلیف دینا چاہتا تھا، اذیت میں مبتلا کرنا چاہتا تھا، جو کہ اس نے سالوں سے اس کو تکلیف میں رکھا تھا۔ شوہر اپنی بیوی کو دیکھ کر شدید مصیبت میں تھا، وہ غم سے تڑپ رہی تھی، شوہر کی جان نکل رہی تھی۔ پھر ایک بار پھر زور سے اس نے قرآن پاک کی 2 صورتیں پڑھی، اور پڑھ کر جیسے ہی دم کیا، جن ایک دم سے چیخنے لگا جیسے ہی اس کو کوئی مار رہا ہوں۔ پھر اس کے جسم میں آگ لگ گئی، وہ چیخنے لگا، نہیں، میں یہاں سے چلا جاؤں گا، میں چلا جاؤں گا، میں اس عورت کو اب تک پریشان کر رہا تھا، اب نہیں کروں گا، میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ پھر اچانک وہ خبیث جن جل کر راکھ ہو گیا۔ شوہر جو اس کا سالوں سے علاج کرواتے کرواتے تھک گیا تھا، آج ایک ہی برد سے قرآن پاک کی طاقت سے اس کی بیوی بالکل تندرست ہو گئی۔ اس طرح اس عورت
کو اس جدی اور عاشق جن سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نجات مل گئی۔ اب وہ دونوں میاں بیوی ایک بار پھر سے آپس میں خوشگوار زندگی گزارنے لگے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔